बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अजीज तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग अब तक हमने गुज़िश्ता दिनों में मंसूबात पढ़े हैं। जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा कि मरफूआत 8 थे, मंसूबात 12 थे और मजरूरात 2 हैं, और फिर हमने उसको तफसील से पढ़ा। तो अब तक हमने मंसूबात में से मफ़ूल बिही को पढ़ लिया, मफ़ूल मुतलक को पढ़ लिया, मफ़ूल लहू को पढ़ लिया, मफ़ूल मअहू, मफ़ूल फ़ी। ये 5 मफ़ूलात थे जो इनके साथ मफ़ूल का लफ्ज़ लगा हुआ था और कुछ क़ैद थी। कल के सबक में हमने हाल के बारे में पढ़ा था, हाल कैसा होता है, क्या बतलाता है और उसको नसब कौन देता है वगैरह। आज जो 7वीं किस्म है तमीज़, तमीज़ को इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे कि तमीज़ किसे कहते हैं और मंसूब कैसी होती है, दिखती कैसी है, किसके बाद आती है। अब आते हैं उसकी इस्तिलाही तारीफ पढ़ते हैं। तमीज़ वो इसमें नकीरा है। सबसे पहली बात, तमीज़ इसमें नकीरा है, मतलब जब भी आएगी तनवीन के साथ आएगी, इस्म होगी। तमीज़ वो इसमें नकीरा है जो किसी मुबहम चीज़ की पोशीदगी को दूर करे। मुबहम चीज़ का मतलब ये है जिसकी हद या जिसके अफराद या जिसके माने मुतय्यन ना हो, गैर मुतय्यन। क्योंकि तायीन, जिस चीज़ में तायीन जब तक नहीं होगी वो चीज़ मुबहम रहेगी। मिसाल के तौर पर किसी ने 12 कहा तो मैंने 12 देखे। अब 12 देखे, ये 12 का आदद है, मुतय्यन है, लेकिन 12 बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। 12 देखे, मैंने 12 मदरसे देखे, मैंने 12 शहर देखे, मैंने 12 जानवर देखे, मैंने 12 उस्ताद देखे, मैंने 12 पंखे देखे। वो कुछ भी, यानी उसके ऑप्शन बहुत ज़्यादा होते हैं और गैर मुतय्यन होते हैं, इसलिए मुबहम है। लेकिन अब एक लफ्ज़ आप लेकर आ जाओ कि 12 के बाद मैंने 12 सितारे देखे, मैंने 12 मदरसे देखे, मैंने 12 उस्ताद देखे। तो 12 के बाद जो लफ्ज़ आ रहा है वो लफ्ज़ सारे दीगर ऑप्शनों को और जितने एहतमालात हैं उनको ख़त्म कर कर एक चीज़ को मुतय्यन कर रहा है। तो जो इन तमाम एहतमालात को, ऑप्शन को ख़त्म कर दे, तो उस लफ्ज़ को तमीज़ कहते हैं। तमीज़ वो इसमें नकिरा है जो किसी मुबहम चीज़ की पोशीदगी को दूर करे। मुबहम चीज़ का मतलब ये है कि माना मुतय्यन ना हो, हद मुतय्यन ना हो, अफराद मुतय्यन ना हो। मुतय्यन नहीं है तो मुबहम है। अब उसके अंदर उसकी पोशीदगी को दूर करने का मतलब ये है कि उसकी तायीन कर दी जाए, हद मुतय्यन कर दी जाए, अफराद मुतय्यन कर दिए जाएं, या उसकी कोई एक चीज़ मखसूस कर दी जाए। तो ये चीज़ को इसी को कहते हैं पोशीदगी को दूर करना। मुबहम चीज़ जिसके एहतमालात ज़्यादा हों और मुतय्यन ना हो। और तमीज़ आने के बाद पोशीदगी को दूर, यानी उसकी तायीन कर दी जाती है, अफराद को या फ़र्द को मुतय्यन कर दिया जाता है। जैसे कुरान करीम की मिसाल है, रअयतु अहदा अशरा कौकबन, मैंने 11 सितारे देखे। यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़ये की मिसाल है। इस मिसाल में अहदा अशरा 11 का अदद मुबहम है कि 11 क्या। अब 11 कुछ भी हो सकते हैं। 11 मैंने देखा तो 11 क्या देखा, तो 11 कुछ भी हो सकते हैं, यानी उसकी कोई तायीन नहीं है। लेकिन कौकबन तमीज़ जो आगे लफ्ज़ आ रहा है उसने इस इबहाम को दूर कर दिया कि 11 सितारे। अब 11 के बाद जितने एहतमालात थे वो लफ्ज़ 11 ने, सितारे ने आकर उन एहतमालात को ख़त्म कर दिया। तो जो सितारा है ये तमीज़ बन रहा है। अरबी में आप देख सकते हैं कौकबन है, नकीरा है और 2 ज़बर की तनवीन उस पर आ रही है। तो अहदा अशरा कौकबन के अंदर कौकबन जो है ये तमीज़ बनेगा। अब आगे है मुमय्यज़, यानी जिसकी पोशीदगी को दूर करे। जो चीज़ मुबहम थी और तमीज़ ने लाकर उसको वाज़े कर दिया, मुतय्यन कर दिया। तो जिस चीज़ की वजाहत हुई या जिस चीज़ का इबहाम दूर हुआ उसको मुमय्यज़ कहते हैं। जिस चीज़ की पोशीदगी और इबहाम को दूर किया जाए उसको मुमय्यज़ कहते हैं कि इसकी तमीज़ लाई गई है, इसको वाज़े किया गया है, इसका माना मुतय्यन किया गया है। जैसे मज़कूरा मिसाल में अहदा अशरा कौकबन में
کوکبن تو تمیز ہے لیکن احد عشرہ ممیز ہے، اور وہی ہے مثال، احد عشرہ ممیز ہے۔ اچھا، اور ان کی جو ترکیب ہے تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے موصوف اپنی صفت سے ملتا ہے، مضاف مضاف الیہ سے ملتا ہے، اس میں اشارہ مشار الیہ سے ملتا ہے، اور یہ دونوں مل کر پورا ہوتے ہیں، مرکب ناقص بنتے ہیں، اور جو بھی بننا ہوتا ہے وہ بنتے ہیں۔ تو بالکل اسی طرح ممیز اپنی تمیز سے مل کر یا تو مفعول بھی بنے گا، یا تو فاعل بنے گا، یا تو مجرور بنے گا، یہ جو بھی بنے گا۔ تو جس طرح موصوف صفت مل کر مرکب ہو کر بنتے ہیں، اسی طرح یہ بھی ممیز تمیز بھی مل کر بنتے ہیں۔ تو موصول صفت مضاف مضاف الیہ، اس میں اشارہ مشار الیہ، اس میں موصول اور صلہ، تو اسی طرح ممیز اور تمیز یہ مل کر مرکب ہوتے ہیں۔ اب جو استعمال میں ہوتا ہے کثیر الاستعمال، جب کسی اسم میں پوشیدگی ہو، کسی لفظ میں پوشیدگی ہو، اس کو دور کریں، تو اس میں اکثر جو استعمال میں ہوتی ہے وہ کسی مقدار کا نام ہوتا ہے۔ مقدار بتا دی جاتی ہے لیکن اس مقدار میں کیا چیز لی گئی وہ نہیں بتایا جاتا، یا وہ مبہم ہوتا ہے، اور پھر تمیز اکثر ان کے ساتھ آتی ہے۔ تو اسی کو ہے کہ تمیز اکثر کسی مقدار کا نام ہوتا ہے، جیسے عدد ہو، وزن ہو، پیمانہ ہو، پیمائش ہو۔ اب اسی کی 4 مثالیں ہیں۔ عدد کی مثال جیسے اوپر بھی مثال تھی، اسی کو واپس نیچے ہے، رأیت احد عشر کوکبن، میں نے دیکھا احد عشر 11، کیا دیکھا 11؟ تو کوکبن تمیز، تو میں نے 11 ستارے دیکھے۔ اب اس مثال میں ترکیب میں ہوگا رأیت فعل با فاعل، کیونکہ تو ضمیر اس کے اندر فاعل بن رہی ہے۔ اب احد عشر یہ مرکب بنائی ہے کہ احد و عشر تھا، جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں مرکب بنائی کسے کہتے ہیں، تو یہ اس کو کہیں گے احد عشر ممیز اور کوکبن تمیز۔ اب ممیز تمیز مل کر، اب رأیتو فعل کو مفعول بھی کی ضرورت تھی، تو یہاں پر بنے گا ممیز اپنی تمیز سے مل کر رأیتو فعل کا مفعول بھی۔ وزن کی مثال، کیلو ایک وزن ہے۔ اب اشتریتو کیلو، میں نے ایک کلو خریدا۔ اب کلو خریدا تو کیا کلو خریدا؟ وزن تو نہیں خریدا، لیکن 1 کلو کے وزن کی کیا چیز خریدی یہ مبہم تھی، تو آگے لفظ رزن جو دکھ رہا ہے، یہ رزن نے اس کے معنی کو متعین کر دیا۔ رزن یعنی چاول، تو چاول نے متعین کر دیا، گیہوں بھی ہو سکتا تھا، آلو بھی ہو سکتے تھے، یا کوئی اور چیز بھی ہو سکتی تھی جو کلو کے وزن سے تولی جاتی ہے، وہ ہو سکتی تھی، بہت سارے احتمالات تھے، لیکن لفظ رزن نے ان تمام ابہامات کو اور تمام احتمالات کو اور آپشن جتنے تھے ان کو ختم کر کے ایک معنی متعین کر دیا، رزن۔ چنانچہ اشتریتو کیلو رزن۔ اب یہاں پر بھی ہم یہی بولیں گے اشتریتو فعل و فاعل، کیلو ممیز اور رزن تمیز۔ اب دیکھ سکتے ہیں کوکبن بھی منصوب تھا، رزن بھی منصوب ہے، اور دونوں پر تنوین آ رہی ہے، نکرہ ہے، اور یہ ہمیشہ واحد ہی آتا ہے۔ تیسری مثال پیمانے کی۔ پیمانہ کہتے ہیں کسی بہنے والی چیز کو ناپنے کے لیے جو چیز ہوتی ہے اسے پیمانہ کہتے ہیں۔ اب جیسے ہم دودھ کے ناپنے کا جو آلہ ہوتا ہے اس کو پیمانہ کہیں گے، تیل کے ناپنے کا جو آلہ ہوتا ہے، جو سیال مادہ جو ہوتا ہے اس کے لیے پیمانے کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ جیسے بعتو لیترن، میں نے 1 لیٹر بیچا۔ اب 1 لیٹر کیا بیچا؟ تو لبنن آ گیا، تو لبنن نے دیگر احتمالات، زیتون تیل بھی ہو سکتا تھا، یا اس کے علاوہ کوئی بھی معن ہو سکتا تھا، تو یہ چیزوں کو احتمال ختم کر کے لبن نے متعین کر دیا کہ میں نے 1 لیٹر دودھ بیچا، تو لبن تمیز بن رہا ہے اور لیترن ممیز بن رہا ہے، اور اس کو کہیں گے فعل با فاعل اور ممیز تمیز مل کر مفعول بھی۔ پیمائش کی مثال، پیمانہ اور پیمائش میں یہ ہے اگر زمین کی ناپا جائے، زمین کو ناپا جائے، تو زمین کی ناپ چاہے وہ 1 انچ میں ہو، یا پھر 1 میٹر میں ہو، یا پھر 1 کلومیٹر میں ہو، یا پھر 1 میل 2 میل میں ہو، یا اس طرح کی جو زمین کو ناپنے کی چیزیں ہیں اس کے لیے پیمائش کا لفظ آتا ہے۔ تو اخذت مترینی، میں نے 2 میٹر، مترینی تثنیہ ہے، تو میں نے 2 میٹر لیے۔ اب 2 میٹر لیے، خریدے، تو 2 میٹر کیا لیے اور کیا خریدے؟ تو صوبن نے آ کر اس کو واضح کر دیا کہ صوبن میں نے 2 میٹر کپڑا خریدا، کہ یہاں پر کپڑے خریدنے کی بات ہو رہی ہے۔ 2 میٹر رسی نہیں ہے، 2 میٹر دھاگا نہیں ہے، 2 میٹر کوئی ٹیپ نہیں ہے، بلکہ 2 میٹر میں نے کیا خریدا ہے؟ تو 2 میٹر میں نے کپڑا خریدا ہے، یہ صوبن نے آ کے متعین کر دیا۔ تو یہ تمیز کی مثالیں ہوئی، تمیز کا سبق ہوا۔ عدد اور معدود میں بھی تمیز کا استعمال ہوتا ہے، جتنا آپ دیکھ سکتے ہیں، جیسے راحت عشرہ تو ہے ہی، اس کے علاوہ بھی بہت ساری
مثالوں میں تمیز جو ہے وہ منصوب ہوتی ہے، اور ایک قسم اور بھی آتی ہے جب ابہام کسی جملے میں ہوتا ہے، تو جو املا جملے میں ہوتا ہے تو اس کی بھی تمیز لائی جاتی ہے، جس کو تمیز النسبت کہتے ہیں، اس کو تمیز المفرد کہتے ہیں، اور جملے کی جب جملے میں ابہام ہو اور کوئی لفظ اس کے ابہام کو دور کرے تو اسے تمیز النسبت کہتے ہیں، جو انشاءاللہ اب ہدایت النو کے سبق میں تفصیل سے پڑھیں گے۔ آج تمیز کے سبق میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں آئندہ سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔